تین چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی ہیں، اگر تم ان پہ کام کر لو تو تمہاری زندگی بہتر ہو سکتی ہے. قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، کہ وہی اللہ ہے جس نے تمہیں تمہارا آغاز کیا، تمہاری تخلیق کا آغاز کیا، تمہیں بنایا، تمہیں پھیلایا اس دنیا کے اندر، تمہیں بھیجا اس دنیا کے اندر. اس نے تمہیں کان دیے سننے کے لیے، تمہیں آنکھیں دی دیکھنے کے لیے، اور تمہیں دل دیے سوچنے کے لیے. لیکن تم میں سے کچھ ہی لوگ ہیں، کم ہی لوگ ہیں جو شکر ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس آیت میں یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ اللہ نے تمہیں چہرہ دیا، یا اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہاتھ دیے، تمہیں پاؤں دیے، تمہیں دماغ دیا، لیکن خاص طور پہ تین چیزیں ہیں، تمہاری آنکھیں، تمہارے کان اور تمہارا دل. اور ہر نبی جو آیا ہے اس نے انہی تین چیزوں کے اوپر کام کیا ہے. تو آپ جو بھی دیکھتے ہیں اور جو بھی سنتے ہیں اس کا اثر آپ کے دل کے اوپر ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کہ اگر وہ جسم کا حصہ ٹھیک ہو جائے تو تمام معاملات ٹھیک ہو جائیں گے.